आओ मैं आपको एक माँ की कहानी सुनाता हूं जिसने अपने बेटे को मदरसे में भेजा। उस्ताद ने कहा बेटा पढ़ो अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अज़बर था सयक़ूलुस सुफ़हाउ मिनन नास। अज़बर था तिलकर रुसुलु फद्दलना बादहुम अला बाद। 14 पारे सुनाए। उस्ताद बड़े मुतासिर हुए। फरमाया बेटे जहां से 14 पढ़े बकिया 16 भी उसी मदरसे में उसी उस्ताद से पढ़ लेते। तेरे हिज्जे अच्छे मंजिल खूब। तो अर्ज की उस्ताद जी मैंने किसी मदरसे में किसी उस्ताद से ज़ानुए तलम्मुस तय नहीं किए। फरमाया बेटे ये दौलत पाई कहां से? तो बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह अर्ज करते हैं उस्ताद जी मेरी वालिदा 14 पारों की हाफिजा थी। मैंने मां से सुन सुन के हिफ्ज कर लिए। और भाई मां कुरान पढ़े तो बेटा कारिए कुरान बनता है। मां दूध पिलाए सोने मोहम्मद पे दुरूद पढ़े तो बेटा दश्ते नैनवा को मैदान करबला बना देता है। किरदार नस्लों को संवारता है। क्लासरूम में टीचर बच्चों से पूछता है बड़े होकर क्या बनोगे? किसी ने कहा डॉक्टर, किसी ने इंजीनियर, और एक बच्चा कहता मैं बड़ा होकर सहाबी रसूल बनूंगा। कहा तेरे दिल में यह शौक कैसे पैदा हुआ? तो वो बच्चा कहता है मेरी वालिदा रोजाना सोने से पहले मुझे एक सहाबी रसूल का वाकया सुना के सोती है और मेरे दिल में शौक पैदा हुआ है कि मैं बड़ा होकर सहाबी बनूंगा। मंसूर अलवी एक बहुत बड़ा राइटर गुजरा है। वो कहता मैंने एक बच्चे से सवाल किया बड़े होकर क्या बनोगे? तो वो कहता मैं बड़ा होकर नूरुद्दीन जंगी बनूंगा। नूरुद्दीन जंगी को जानते हो? ये वो शख्सियत है जिनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में आके मिलते हैं। फरमाया 2 चत कब्रे कुत्ते मेरी तरफ बढ़ रहे हैं और नूरुद्दीन जंगी वहां से थोड़ लगाते हैं और मदीना में आके उन कुत्तों को वासले नार करते हैं और फिर मदीने की गलियों में लब्बैक की सदाएं देते हैं और कहते हैं बंदा नवाज ये मेरा फखर कि आपने इस बड़ी कायनात में मेरा इंतखाब किया। ये है नूरुद्दीन जंगी। कहा बड़े होकर क्या बनोगे? कहा नूरुद्दीन जंगी बनूंगा। टीचर कहता है बेटे तेरे दिल में ये शौक कैसे पैदा हुआ? तो कहा मेरी वालिदा कहती है बेटे अगर तू नूरुद्दीन जंगी बनेगा ना तो ख्वाब में रसूलुल्लाह तुम्हें अपनी जियारत से मुशर्रफ फरमाएंगे। तामीर होती है, तामीर करनी पड़ती है। सिखाने से बच्चे सीखते हैं। हमने गाली सिखाई, बच्चों ने गालियां दी। मां ने कुरान पढ़ा, बेटा कारिए कुरान बना। मां दूध पिलाती है, सोने मोहम्मद पे दुरूद पढ़ती है, बेटा दश्ते नैनवा को मैदान करबला बना देता है। आज वादा करते हैं आज के बाद गाली नहीं देंगे। अल्लाह हमें इस पे कायम रहने की तौफीक दे। आज तो किसी को कहा जाए ना कि गाली नहीं देनी चाहिए तो हम कहते यार जुबान पक गई है। और इस जुबान की तो फितने है दोस्तों, ये तख्त पे भी बिठाती है और जमाने की खाक भी छलवाती है। ये जन्नत में भी ले जाएगी, ये जहन्नम में भी ले जाएगी। ये जुबान की तो फितने है। मेरे नबी का फरमान सुनिए। फरमाया मुर्गे को गाली ना दो। क्यों? फरमाया इसलिए कि वो तुम्हें नमाज के लिए उठाता है। जुमला लीजिएगा। फरमाया मुर्गे को गाली ना दो, वो तुम्हें नमाज के लिए उठाता है। और आज लोग उलमा को गालियां देते हैं जो लोगों को दीन सिखाते हैं, जिन्हें इस्तंजा करने का भी पता नहीं ना होता, जो मुंह में आता है वो कह देता है। और जिसको मुसल्ले पे खड़ा करो ना भाई उसकी इज्जत किया। लेकिन हमारे रवैये इतने अजीब हैं, हम जुमेरात को कॉपी पेंसिल लेके छत पे चढ़ जाते हैं। जिस शख्स को अपने इमाम पे इतना भी एतमाद नहीं, 250-300 रुपया इकट्ठा होता है और फिर बहाने बहाने से पूछा जाता है कहीं मौलवी पैसे तो नहीं खाता। फिका का मसला है कि अगर दिल में इतनी बात आ जाए कि मेरे कपड़े इमाम के कपड़ों से अच्छे, नमाज ही नहीं होती। जिसको मुसल्ला दो उसको इज्जत भी दो। फरमाया मुर्गे को गाली ना दो, फरमाया पिस्सू को भी गाली ना दो। पहली नसीहत के किसी को गाली ना देना। दूसरी नसीहत फरमाया जाबिर बिन सुलैम नेकी को हकीर ना जाने। देखिए हम रोजाना घर से स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, बाजार, कारखाना, फैक्ट्री जाते हैं और कई बार ऐसा होता है कि हमारे रास्ते में कोई पत्थर, कोई रोड़ा आ जाता है और हम एहतियात से गुजर जाते हैं। लेकिन ये ख्याल शायद कि कभी भी नहीं गुजरा कि मेरे बाद कोई मेरा मोमिन भाई इस रास्ते से गुजरेगा तो कहीं बेखबरी में वो इस पत्थर से ना उलझ जाए। तकाजा था कि उस पत्थर को, इस ईंट को उठा के साइड पे रख देते, लेकिन हम इस ख्याल से गुजरे कि भला इसका अजर क्या होगा। रहमत हक बहाना मी जोयत, अल्लाह की रहमत बंदे को बख्शने के बहाने ढूंढती है।
ایک بہت بڑے محدث دنیا سے چلے گئے، کسی کو خواب میں ملے، پوچھا سنائے حضرت قبر میں کیسے ہیں؟ کہا الحمدللہ قبر جنت کا باغ ہے۔ پوچھا کون سا عمل آپ کی بخشش کا سبب بنا؟ تو فرمایا ایک دفعہ حدیث لکھنے بیٹھا، سیاہی میں قلم ڈبویا، باہر نکالا، لکھنے لگا، اس پہ مکھی آ کے بیٹھ گئی۔ فرمایا اس خیال سے قلم کو روک لیا، یہ مخلوق خدا ہے، پیٹ کی پیاس بجھا لے میں پھر لکھ لوں گا۔ کہتے اللہ کو میری یہ ادا پسند آئی اور اللہ نے میری مغفرت فرما دی۔ بخاری کے لفظ ہیں، آقا فرماتے ایک عورت جنگل سے گزر رہی تھی، یہ پچھلی امتوں کا تذکرہ ہے، اس نے ایک کتے کو دیکھا، عورت کردار کی بلی نہیں تھی، اس نے موزہ اتارا، پانی بھرا، کتے کو پلایا، اللہ کی رحمت جوش پہ آئی، اللہ نے مغفرت فرما دی۔ او بھائی کتے کو پانی پلانے والے جنت میں جا رہے ہیں، اگر آپ بھوکوں کو کھانا دو، برہنہ کو لباس دو، پیاسے کو پانی دو، پیادہ کو سواری دو، جنت تو ملے گی، اللہ جنت میں آپ کے درجات بھی بلند فرما دے گا۔ تیسری نصیحت فرمایا جابر بن سلیم، جس سے بھی ملو تو خندہ پیشانی سے۔ ہم لوگ سٹیٹس کو باہر رکھتے ہیں، ہم کہتے ہیں اسے اوقات میں رکھو۔ یہ اوقات کس چیز کا نام ہے؟ دولت۔ میاں صاحب تو فرماتے بے وقوفاں دے نوکر ویکھے دانش مند سے، یہ دولت میں یار ہے۔ ہم لوگ آج بھی اندھیروں میں کھڑے ہیں بھائی، یہ اونچ نیچ، یہ کمی چودھری کا امتیاز ہمارے دیہاتوں میں آج بھی پایا جاتا ہے۔ اللہ کے ہاں تو عزت کے لائق وہ زیادہ ہے جو زیادہ پرہیزگار ہے۔ اس کو منہ لگانا ہے، اس کو نہیں لگانا۔ جس سے بھی ملو بلا امتیاز بھائی خندہ پیشانی سے دو۔ میں کہتا ہوں بھائی آپ اپنے ملازم سے اس طرح بات کیا کرو جس طرح اپنے بیٹے سے بات کرتے ہیں۔ اور واصف علی واصف کا جملہ سنیے، آپ فرماتے ایک تو بڑا آدمی، ایک اور چیز انہوں نے فرمائی، آپ فرماتے ہیں کہ اپنے ماتحت کے ساتھ حسن سلوک یہ ہے کہ اسے اپنا ماتحت ہی نہ سمجھے۔ اور ایک اور جملہ جو میں عرض کرنے لگا تھا، واصف علی واصف فرماتے بڑا آدمی وہ ہوتا ہے، ایک بڑا آدمی ہم نے معیار مقرر کیا ہے، جس کے پاس دوڑتی گاڑیاں، فلک پوش عمارتیں، بنگلے، پلازے، یہ چیزوں کو ہم نے کہا بڑا یار مالدار ہے اور بڑا آدمی ہے۔ کتوں کی لڑائی پہ 50,000 دیا، اس کو بڑا کہا۔ ہجڑوں پہ جو دولت لٹائے ہم نے کہا بہت بڑا آدمی ہے۔ لیکن واصف علی واصف نے ایسا جملہ بولا یقیناً کلیجے میں ٹھنڈ پڑ جائے۔ آپ فرماتے بڑا آدمی وہ ہوتا ہے کہ جس کی صحبت میں بیٹھنے والے لوگ خود کو چھوٹا نہ محسوس کریں۔ جس کو اوقات کا نام دیا نا، یہ درمیان سے نکال دو یار۔ عزت دینے سے کبھی عزت کم نہیں ہوئی۔ ایک مذہبی اسکالر کہیں بیٹھ کے کھانا کھا رہا تھا، باہر ایک جاروب جھاڑو دے رہا ہے، انہوں نے ہاتھ کے اشارے سے کہا بیٹا کھانا کھا لو۔ اس نے نظر اٹھائی، کوئی نظر نہ آیا، کانوں کا دھوکا لگا۔ غریبوں کو کون منہ لگاتا ہے؟ وہ کام میں پھر مصروف ہو گیا۔ انہوں نے پھر کہا بیٹا کھانا کھا لو۔ اس نے ادھر ادھر نظر اٹھائی، کوئی نظر نہ آیا، کہتا ہے حضرت مجھے کہہ رہے ہیں؟ میں ہاں بیٹے میں آپ کو کہہ رہا ہوں کھانا کھا لو۔ اچھا اس نے جھاڑو وہاں رکھا، ایسا نہیں ہوا کہ ہاتھ دھو کے دسترخوان پہ آیا ہو، بلکہ اس نے دوڑ لگا دی۔ تھوڑی دیر بعد واپس آیا، اس کے ساتھ اس کی بیوی، اس کے بچے تھے۔ وہ کہتا ہے حضرت کھانا بعد میں کھائیں گے، ہم عیسائی ہیں، ہمیں محمد عربی کا غلام بنا دیجئے۔ اسلام پہ 3 گھنٹے کا لیکچر نہیں، دلائل نہیں، بس 2 میٹھے بول بولے ہیں، بیٹے کھانا کھا لو، تو خالی دامن ایمان سے بھر رہا ہے۔ اور ہمارے رویوں کی وجہ سے لوگ دین سے دور ہو۔ میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم عیدگاہ کی طرف تشریف لے جا رہے ہیں، سرے راہ کھلا میدان آیا، بچے عید کی خوشیوں میں مسرور تھے، لیکن ایک جانب ایک بچہ دیکھا گیا جس کے تن پہ پیرہن پھٹا ہے اور آنکھیں نمناک ہیں۔ حضور گزرے کے قدم رک گئے۔ میرے حضرت فرماتے لو تدخل شوکۃ، فرمان رسالت ہے، کانٹا بھی چبھے ہم کو کب ان کو گوارا ہے۔ برستی آنکھیں دیکھی تو قدم رک گئے۔ فرمایا بیٹے کیوں رو رہے ہو؟ شاید کہ حضور کو پہچان نہ سکا۔ عرض کرتے کہ فلاں غزوے میں میرے والد حضور کے ساتھ تھے کہ شہید ہو گئے، میں یتیم ہوا، ماں بیوہ ہوئی، ماں نے دوسرا نکاح کیا، ستیلے باپ نے مال پہ قبضہ کیا اور مجھے دھکے دے کے گھر سے نکال دیا۔ آقا فرماتے بیٹے کیا تو اس بات پہ راضی نہیں
کہ محمد تیرے باپ لگے، عائشہ تیری ماں لگے، فاطمہ تیری باجی لگے، علی تیرے چچا لگے اور حسن و حسین تیرے پیر لگے۔ وہ بچہ کہتا اگر یہ رشتے میرے ہیں تو مجھے اور چاہیے کیا؟ اور حضور اس بچے کو لے کے گھر آئے، اس کو کھانا دیا، اس کو لباس دیا، پھر انگلی تھام کے عیدگاہ کی طرف تشریف لے آئے۔ سرے راہ جب کھلا میدان آیا تو بچے پھٹی نگاہوں سے دیکھ کے کہتے بھائی ابھی تو رو رہے تھے۔ اب فخر سے کہتا ہے میں بھوکا تھا مجھے کھانا ملا، میں ننگا تھا مجھے لباس ملا، میں یتیم تھا مجھے ابو جی محمد ملے، عائشہ ماں ملی، فاطمہ بہن ملی، علی چچا ملے اور حسن و حسین مجھے بھائی ملے۔ وہ کہتا ہے اب بھی میں رو؟ یہ اخلاق ہے صاحب، یہ دین ہے۔ جس سے بھی ملو تو خندہ پیشانی سے ملو۔ ایک نصیحت فرمائی جابر بن سلیم کسی کو شرمندہ نہ کرو، اور ہم لوگ قدم قدم پہ۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیوز کو لائک کمنٹ کریں اور دوستوں میں شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جزا عطا کرے۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔